बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, नई वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूँ। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल के आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस की अपडेट्स सबसे पहले मुफ्त में आप तक पहुँच सकें। शुक्रिया। अलीदान सर ऑन मेम की रजिस्ट्रेशन पर सिर्फ उनकी माँ का नाम है। मैंने अपने तौर पर इन्वेस्टिगेट करवाई तो पता चला मेम का आवान ख़ानदान से ताल्लुक़ है, सिकंदर आवान से। वो सवालिया हुआ, जी सर, वो सिकंदर साहब की नाजायज़ बेटी। लेकिन अजीब बात यह कि आवान ख़ानदान ने इस खबर को लीक नहीं किया, ना ही मेम को उनके किसी फ़र्क साथ मिलते देखा गया। मैंने मेम का अकाउंट अपने तौर पर चेक करवाया जिसमें 3 सालों के दौरान कोई भी बैंक ट्रांसफ़र आवान ख़ानदान की तरफ से नहीं भेजा गया, जिससे ये लगी कि खबर सच्ची है। हम जारी रखो। अलीदान खामोशी सुनता रहा। मेम अपनी आज तक की लाइफ में स्कूल से यूनिवर्सिटी तक मुख्तलिफ जगहों पर नौकरी कर चुकी, जिनमें से सिर्फ 10 जगहों की तफसीली इकट्ठी कर पाया हूँ। अलीदान के तअस्सुरात ये सुनकर कि आन ने मुख्तलिफ नौकरियाँ की सपाट हो गए। कौन सी जॉब मुझे बताओ। सर मेम KFC बार, होटल और कॉफ़ी शॉप पर वेटरेस रह चुकी। एक रेस्टोरेंट पर पियानो भी बजाया, आर्टिस्ट और मॉडल भी रही हैं, सुपर मार्केट में दूध भी बेचा है, टैक्सी भी ड्राइव की है, एक कपड़ों की फैक्ट्री में भी जॉब किया और अब ट्यूशन पढ़ाकर गुजारा कर रहे हैं। एनफ। अलीदान जैसे तकलीफ से कराह कर दड़ा। ये डॉक्यूमेंट्स इधर ही छोड़ जाओ, तुम जा सकते हो। जो हुक्म सर। दानियल उसके रिएक्शन देखकर अंदर से डर गया, दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गया। उसके जाते ही अलीदान थका थका सा कुर्सी पर ढह गया, एक हाथ चेहरे पर फेर कर जैसे अपने रिएक्शन को पुरस्कून किया। उसने हाथ बढ़ाकर फाइल खिसका कर करीब की और वर्क गर्दानी करने गए जहाँ ताज़ा हासिल हुई तफसीलात मौजूद थी। उसका दिल ये सुनकर दुख से जैसे उबल कर बाहर निकलने को था कि एक 20 साल लड़की ने अपने जीने के लिए इतने सारे काम किए। उसका दिल तकलीफ से जैसे सुकड़ा था। उसका जहन आवान सिकंदर के बारे में सोचे जा रहा था। उसका मतलब है सिकंदर आवान की ज़िंदगी में आन की कोई अहमियत नहीं है। आवान साहब, अब वक्त आएगा कि बाजी पलटेगी, जस्ट वेट एंड वॉच। ये कहकर फाइल बंद की और कुर्सी से टेक लगा ली। अब वक्त था आवान को नीचा दिखाने का। अलीदान छोड़ने वाला तो बिल्कुल नहीं था। दोपहर की क्लासेस के बाद वो बर्गर शॉप पर अपनी ड्यूटी करने आ गए। अभी तक अपने स्टडी का खर्च निकालने के लिए उसने ये जॉब भी नहीं छोड़ी। दिन को 12 बजे के बाद बर्गर शॉप, शाम को ट्यूशन, उसके बाद मधान की ट्यूशन शुरू हो जाती थी। शॉप मालिक ने इतनी रियायत दी कि पैर के फ्रैक्चर की वजह से उसे काउंटर पर ड्यूटी दी थी। वो उस वक्त ऑर्डर के बिल बना रही थी। 3 के करीब जयान शॉप में दाखिल हुआ। आन को काउंटर पर ड्यूटी देखकर आन की तरफ बढ़ा। आन ने जब जयान को देखा, चेहरे पर तासुरात साथ हो गए। वो इस वक्त बिल्कुल भी जयान या किसी से भी बात करने के मूड में नहीं थी। हम बर्गर का ऑर्डर देना चाहते, जयान ने फ्रैंकली कहा। लहजा ऐसा था जैसे इन दोनों के बीच में बहुत अच्छा तल्लुक़। क्या आप फ़ोन पर पे करेंगे या कैश। आन फॉर्मल हुई। मैं तो फ़ोन घर पर बोला है और वाल्ट भी, तो क्या तुम बिल पे कर दोगे। क्या मासूमियत थी जयान आवान की। आन 30 सेकंड उसे देख फिर बिल कंप्यूटर में फीड कर दिया। सर आप साइड टेबल पर बैठकर इंतज़ार करें, आपका ऑर्डर नोट कर लिया गया। मसरूफ़ रिक्वेस्ट आए लेकिन वो बिल्कुल भी वहाँ से नहीं हटा। तुम कब फारिग होगी। डिनर आज मेरी तरफ से करने का क्या ख्याल है। काउंटर पर दोनों बाजू रखकर उसके झुके सर को देखा। कोई ज़रूरत नहीं है, शुक्रिया, मुझे रात को भी ट्यूशन है। अंदाज मसरूफ़ था। जयान काउंटर से टेक लगाकर खड़ा हो गया। तुम अभी तक नाराज़ हो। आन 1 महीना गुजर चुका है इस बात को, तुम अभी तक बाई से नाराज़ हो। जयान सर ये मेरी ड्यूटी आवर्स हैं, सो प्लीज़ एक तरफ हो जाए, आपका ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। बेरुखी से वो अंदर ऑफिस मुड़ गए ताकि अपनी ड्यूटी का वक्त बदलवा सके। टाइम चेंज करवाकर वो शॉप से बाहर गए तो बाहर कार में जयान उसका इंतज़ार कर रहा था। आन को बाहर का साइड रोड पर आते देख तो जल्दी से निकलकर आन को कलाई से पकड़कर रोका। आन को गुस्सा तो बहुत है लेकिन वो तमाशा बहरहाल नहीं चाहती। आन वो पुकारा, आप जा सकते हैं, मेरी अभी तक ट्यूशन रहती हैं। सख्त बिहेव के साथ जवाब देकर मुड़ना चाह। नाराज़गी ख़त्म करो आन। जयान का लहजा मुल्त या ना हो, उसे गवारा ही नहीं था कि आन उससे नाराज़ होकर बात करना ही छोड़ दे। मैं समझ रही थी मुझे तुम लोगों से एक हद फाज़ा रखनी चाहिए थी। आफ्टर ऑल मैं अलीदान शाह के भाई की होम ट्यूटर हूँ। आप सब लोगों की अपनी अलग हैसियत है और मेरी अपनी अलग। हर एक अपनी अपनी राय रखने में आज़ाद। सो गलत नहीं होगा अगर मैं भी ऐसा ही करूँ। वो यकटुक एक जनब देखती, आहिस्ता आहिस्ता बोलती गई। एक बार भी आँख ना झपकी, एक बार भी जयान को नहीं देखा। क्या तुम वाकई समझती हो अलीदान तुम्हें सिर्फ होम ट्यूटर ही समझता है।
آن میرا تم سے ایک رشتہ جب کہ وہ گھر ہے، کیا تم یہ بات نہیں سمجھتی؟ میں یہ سب تمہارے بھلے کے لیے کہہ رہا ہوں، کیا تم کو یقین نہیں میں کوئی حساب دار نہیں ہوں، اس لیے تم لوگ یہ حساب کرنا بند کرو کہ کون جیتے گا اور کس کی ہار ہوگی۔ دوسری بات، اس کو یہ نہیں پتہ کہ میں سکندر کی ناجائز بیٹی ہوں، اس کی نظر میں میں کیا ہوں؟ صرف آن عصمت کاظم، اور کوئی میری پہچان اس کی نظر میں نہیں ہے۔ سر سے پیر تک وہ مجھے میری قابلیت سے جانتا ہے، اسٹیٹس سے نہیں۔ وہ چپ ہوئی، پھر ایک گہری سانس بھر کر زیان کو دیکھا جو دانگ اسے دیکھ رہا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ آپ سب لوگوں کو ایسا کیوں لگتا ہے کہ میرا اس سے کوئی غلط تعلق ہے۔ زیان بھائی، تم اپنے باپ کی طرح کی سوچ رکھتے ہو، یہ سمجھتے ہو کہ میں پورے دل سے علی دان جیسے دولت مند سے شادی کروں گی؟ گہری سان، میری ماں تمہارے باپ کی وجہ سے تباہ ہوئی، تو کیا تم سمجھتے کہ دولت مند لوگ مجھے متاثر کرتے ہوں گے؟ آن کا چہرہ یس سے بھرا ہوا تھا، آنکھیں تکلیف سے بوجھل نمی تھی لیکن آنسو نہیں۔ وہ مڑی اور ہاتھ چھڑا کر جاننے لگی کہ زیان نے پھر سے کلائی پکڑ کر روکا تھا۔ کچھ دور نہیں، یہیں برگر شاپ کے باہر ایک بلیک گاڑی رکی تھی۔ علی دان ایک جھٹکے سے کار کا دروازہ کھول کر باہر نکلا اور ان دونوں کو گھورتے قریب آ کر روک گیا اور زیان کے ہاتھ کو غصہ سے گھورا۔ یہ دیکھ کر زیان بھی گھورنے لگا۔ دونوں شیر تھے، بیچ میں جیسے شکار تھا، ایک دوسرے کو آنکھیں چھوٹی کیے گھورے جا رہے تھے۔ ہاتھ چھوڑو، علی دان گھرایا نہیں دھاڑا تھا جس کی گہرائی سے آن تک دہر لگی اور ہاتھ چھڑانے لگے۔ علی دان نے ہاتھ جھٹکے سے آگے بڑھ کر زیان کی گرفت سے نکالا اور اسے ویسے ہی پکڑتے کھینچتا ہوا گاڑی تک لایا اور پیچھے دروازہ کھول کر بٹھایا اور خود بھی بیٹھ کر دروازہ بند کیا۔ نظر اٹھا کر دور کھڑے زیان کو کینہ توز نظروں سے گھورا۔ گاڑی جھٹکے سے آگے بڑھ گئی، پیچھے زیان ہاتھ ملتا رہ گیا۔ کیا آن اس کے ہاتھ سے نکل گئی؟ ادھر گاڑی میں بیٹھے علی دان نے آن کو گھوری دکھائی۔ کیا کہہ رہا تھا مسٹر شاہ؟ آپ کو کچھ زیادہ ہی شوق ہے دوسروں کے معاملات میں ٹانگ اڑانے کا۔ میرے خیال کے مطابق تو ہم میں گہرا رشتہ ہے، اس سے بڑھ کر ہم دوست بھی تو ہیں، ہم اس معاملے پر بات کر سکتے۔ سوری، میں اس معاملے کو آپ سے ڈسکس نہیں کر سکتی، میں بہت عام سی لڑکی ہوں، میں علی دان شاہ جیسے دولت مند آدمی کی دوست بننے کے لائق نہیں۔ وہ اندر سے جیسے چٹک رہی تھی، خود پر خود ہی طنز لگا رہی تھی۔ وجہ زیان سے گفتگو تھی۔ علی دان نے بھویں چڑھا لی۔ اسے یہ سن کر ناگوار لگا کہ آن اسے ناپسند کرتی، کسی کو ہمت نہیں تھی کہ اس کے حق کو چیلنج کر سکے۔ وہ حق رکھتا تھا، چاہتا تو جتنا بھی تھا، چاہتا تو جتا بھی سکتا، لیکن علی دان شاہ جیسے بردبار شخص کو یہ منظور نہ تھا۔ گڈ، ویری گڈ۔ اب اس کی آن کو فتح کرنے کی خواہش زور پکڑتی جا رہی تھی۔ مدان کا سپلیمنٹری پیپر تھا، اس نے اس سے زیادہ وہ خود نروس تھی، لیکن پھر بھی بار بار جا کر مدان کو چیک کرتی، اسے سمجھاتی رہی، اس کا بیگ چیک کرتے کہ ہر چیز موجود ہے، جیسے پینسل، پین، اسکل وغیرہ۔ گاڑی تک پہنچ کر وہ اسے ہی سمجھا رہی تھی، دیکھو نروس مت ہو، یہ پیپر دے کر تم کالج کی ٹیسٹ بھی پاس کر لو گے۔ مدان نے اپنے ٹیچر کی پیشانی پر پسینہ کی بوندیں چمکتی تھی۔ تو مسکرایا، مجھ سے زیادہ تو آپ نروس ہیں، جس کی گواہی یہ پسینہ۔ اچھا، کیا یہاں؟ آن نے پیشانی پر ہاتھ رکھ کر ہڑبڑی میں الٹا سوال پوچھ لیا۔ مدان نے اس کے پیچھے کھڑے اپنے بھائی کو دیکھا تو شرارتی مسکراہٹ چہرے پر سج گئی۔ بھائی، میں اس کو تھام لی ورنہ یہ نروس ہو کر یہیں گر ہی نہ جائے۔ یہ سن کر آن نے واقعی مڑ کر دیکھا تو واقعی علی دان شاہ ٹپ ٹاپ آفس کے لیے تیار کھڑا، ان دونوں کی باتیں انجوائے کر رہا تھا۔ وہ مسکرا کر گاڑی میں بیٹھا اور ہاتھ ہلاتا نکلتا چلا گیا۔ پیچھے وہ دانگ رہ گئی، جلدی سے پیشانی کو ہاتھ لگا، اپنا بھیگا ہاتھ دیکھا، پھر خود پر جھن جلا کر تف ہے آن تم پر، سر پر تھپکی ماری۔ علی دان یہ سب دیکھ کر بس مسکرایا جا رہا تھا۔ آل رائٹ، آپ پریشان مت، وہ اچھے سے ہی پیپر دے گا، آپ آئیں میرے ساتھ، میں آپ کو یوں نہیں چھوڑ دوں۔ وہ کہہ کر آگے بڑھا، پیچھے سے آئی آواز نے اس کے قدم روک۔ مسٹر شاہ، کیا ابھی کچھ اور بھی کہنا ہے؟ آج مدان کے پیپرز ہونے کے ساتھ ہی میری ٹیوٹرنگ کی مدت بھی ختم ہوتی ہے، میں اپنا لگیج چلاتی ہوں۔ آن سے گہری سانس چھوڑی، مڑنے لگی۔ علی دان کی آواز نے روکا، گریجویشن کے بعد یونٹ سے نکل کر کہاں جائیں گے؟ کوئی مسئلہ نہیں، وہ پرسکون تھی، وہ پہلے سے ہی کرایہ پر کمرہ لے چکی تھی۔ ہم علی دان کے پاس کچھ کہنے کو نہیں تھا، اس کے پاس حق بھی نہیں تھا جو اسے روکتا۔ کس حق سے روکتا؟ جو کاغذی رشتہ تھا، فقط عوان کو نیچا دکھانے کو تھا۔ وہ چوپ چاپ کھڑا رہا، یہ دیکھ کر کہ وہ کچھ نہیں کہہ رہا۔ میں لگیج لے آتی ہوں کہہ کر اندر چلے گا۔ علی دان نے اسے بنا کہے خاموشی سے یونٹ کے گیٹ تک چھوڑا۔ آن نے اپنا لگیج اٹھایا اور علی دان کی طرف آخری بار نظر کی۔ آپ کے ساتھ اچھا وقت گزرا، امید ہے ہم آئندہ کبھی نہیں ملیں گے، دعا کرتی ہوں آپ کی زندگی میں ہر چیز بہتر ہو، کہہ کر آگے بڑھی اور گیٹ تک پہنچ کر مڑ کر دیکھا، علی دان کی گاڑی کہیں نہیں تھی۔ یہ دیکھ کر آن کو تھوڑا سا دکھ، لیکن سر جھٹک کر وہ روڈ پر آئی اور ایک ٹیکسی رکوا کر بیٹھ گئی۔
अब उसका रुख अपने किराए के घर की तरफ था।